पेट्रोल इतना महंगा क्यों है? खुद हुकूमत ने एतराफ कर लिया। वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज मलिक को कहना पड़ा कि हुकूमत 1 लीटर पेट्रोल पर 128 रुपए लेवी टैक्स ले रही है। IMF से पेट्रोल और डीजल पर लेवी 80 रुपए तय है। IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड इजलास से पहले लेवी लगाना जरूरी था। वज़ीर आज़म ने वक्ती तौर पर IMF से गुंजाइश निकाली थी। अगर IMF का प्रोग्राम खतरे में पड़ता है तो उसके नताइज हमारे सामने हैं। हो सकता है कुछ दिन बाद मुल्क में DAP दस्तयाब ना हो। वजारत पेट्रोलियम ने खतरे की घंटी बजा दी। हुकाम के मुताबिक मुल्क में DAP की तैयारी में इस्तेमाल होने वाला खाम माल मौजूद नहीं। DAP का खाम माल अबनाए हुम्मस के जरिए आता था। इस वक्त ज्यादा बड़ा क्राइसिस फूड सिक्योरिटी का है। वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज मलिक की वज़ीर आज़म से बात करने की यकीन दहानी। सदर आसिफ अली जरदारी से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुलाकात। मुल्क की मजमूई सूरत हाल, अफगानिस्तान से मुताल्लिक उमूर और खित्ते की सूरत हाल पर गुफ्तगू। मार्का हक के शोहदा और मुसल्लह अफवाज को खिराज तहसीन पेश किया गया। कौमी दिफा पर गैर मुतज़लज़ल अज़्म का यादा। मुलाकात में नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ और राना सनाउल्लाह की शिरकत। सदर मुमलिकत की महंगाई में कमी और आम आदमी को रिलीफ देने की हिदायत। बनू में दहशत गर्दी की मनसूबा बंदी अफगानिस्तान में हुई। हमले के जिम्मेदारों के खिलाफ फैसला कुन कार्रवाई का हक महफूज रखते हैं। पाकिस्तान का अफगानिस्तान को 2 टोक पैगाम। अफगान नाज़िमुल उमूर को डिमांस जारी कर दिया। दहशत गर्दों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा। पाकिस्तान ने अफगान नाज़िमुल उमूर पर वाज़े किया कि अफगान सरजमीन दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल न हो। शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ पर समझौता नहीं होगा। 9 मई के दहशत गर्द हमले में 15 पुलिस एहलकार शहीद हुए थे। आज़रबाईजान के बन्नू दहशतगर्द हमले की मज़म्मत। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी को आज़रबाईजान के हम मनसब का मरासला। पाकिस्तानी अवाम और मुतासरा ख़ानदानों से इजहार यकजहती। दहशत गर्दी के खिलाफ आलमी सतह पर कोशिशों की मुस्तकिल हिमायत करते हैं। इस्लामाबाद बड़ी तबाही से बच गया। बलूचिस्तान से खातून खुदकुश बमबार गिरफ्तार। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुख्ती की क्वेटा में खातून खुदकुश बमबार के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, हमारे साथ बैठी खातून खुदकुश हमले के मिशन पर थी। खातून खुदकुश हमलावर को इस्लामाबाद में हमले का हदफ दिया गया था। इंटेलिजेंस एजेंसी ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए दहशत गर्दी के मंसूबे को नाकाम बनाया। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान का जवाब मुस्तरद कर दिया। कहा, ईरान के नाम निहाद नुमाइंदों का जवाब पसंद नहीं। यह मुकम्मल तौर पर नाकाबिल कबूल है। ईरान में 70% अहदाफ को निशाना बना चुके, चंद अहदाफ बाकी हैं। ज़रूरत पड़ी तो मजीद 2 हफ्ते ईरान पर हमले कर सकते हैं। ईरान को जौहरी हथियार रखने की इजाज़त नहीं देंगे। ईरान का यूरेनियम हासिल करेंगे। ईरान 47 साल से अमेरिका समेत पूरी दुनिया से खेल रहा है। गैर माकूल अमरीकी मुतालबात कबूल नहीं। अगर ईरान पर जंग मुसल्लत की गई तो भरपूर जवाब देंगे। तर्जमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई का अमरीकी सदर के बयान पर सख्त रद्द-ए-अमल। कहा, तेहरान सिर्फ अपने हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ का ख़्वाह है। ईरान के खिलाफ जंग का खात्मा और अबनाए हुर्मुज़ खोलना जायज़ मुतालबा है। ईरान यूरेनियम की अफजूदगी आर्जी तौर पर रोकने पर आमादा हो गया। अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल का दावा। अखबार के मुताबिक ईरान ने अमेरिका का 20 साल तक यूरेनियम अफजूदा न करने का मुतालबा मुस्तरद कर दिया। जौहरी तनसीबात खत्म करने का अमरीकी मुतालबा भी मुस्तरद कर दिया। जंगबंदी और अबनाए हुर्मुज़ मरहलावार खोलने की तजवीज़ दी। ईरान का अमरीकी पाबंदियां और बहरी नाकाबंदी खत्म करने का मुतालबा। ट्रंप फौजी ऑपरेशन के जरिए ईरान से अफजूदा यूरेनियम निकालने पर आमादा हैं। इस्राईली वज़ीर आज़म नेतन्याहू का दावा। अमरीकी मीडिया को इंटरव्यू में कहा कि ईरान जंग में बहुत कुछ हासिल कर लिया है, लेकिन ये अभी ख़त्म नहीं हुआ। अफजूदा यूरेनियम को ईरान से बाहर निकालना है। अफजूदा यूरेनियम की मौजूदगी तक ईरान जंग ख़त्म नहीं होगी। चीन में ईरान के सफ़ीर अब्दुल रज़ा रहमानी फजली का कहना है कि चीन, ईरान, अमेरिका मुमकिना मुआहदे का ज़ामिन हो सकता है।
معاہدہ بڑی طاقتوں کی ضمانتوں کے ساتھ ہونا چاہیے۔ چین اور روس دو بڑی بااثر طاقتیں ہیں۔ ایران امریکہ معاہدے پر سلامتی کونسل میں بھی بات ہونی چاہیے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے امریکی ناظم الامور نیتلی بیکر کی ملاقات، خطے کی بدلتی صورتحال اور پاک امریکہ تعلقات پر تبادلہ خیال۔ اسحاق ڈار نے کہا کہ سفارتی کوششیں امن کے فروغ میں مددگار ہوں گی۔ اسحاق ڈار کی سعودی وزیر خارجہ شہزادہ سے ٹیلی فونک گفتگو، علاقائی صورتحال اور باہمی دلچسپی کے امور پر بات چیت۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ سعودی وزیر خارجہ نے پاکستان کے تعمیری کردار کو سراہا۔ آبنہ ہرمز میں فرانسیسی جنگی بحری جہازوں کی تعیناتی پر میکرون کی وضاحت، کہا جنگی بحری جہازوں کی تعیناتی سیکیورٹی مشن ہے، مشن ایران کی ہم آہنگی کے ساتھ انجام دیا جائے گا۔ صدر میکرون نے کہا کہ آبنہ ہرمز میں جنگی جہازوں کی تعیناتی کبھی مشن نہیں تھا، برطانیہ کے ساتھ مل کر خصوصی مشن قائم کیا گیا۔ امریکہ کا اسرائیل میں مستقل فوجی اڈے قائم کرنے پر غور۔ خبر ایجنسی کے مطابق واشنگٹن اور تل ابیب کے درمیان امریکی فوجی موجودگی بڑھانے سے متعلق اہم مشاورت جاری ہے۔ جدید فضائی دفاعی نظام، لڑاکا طیاروں کے اسکواڈرن اور دیگر عسکری تنصیبات کی مستقل تعیناتی زیر غور ہے۔ ایندھن کی بچت کے لیے نافذ پابندیوں میں 13 جون تک توسیع۔ سرکاری گاڑیوں کے لیے ایندھن میں 50% کمی برقرار، 60% سرکاری گاڑیاں بدستور بند رکھی جائیں گی۔ قطر سے پاکستان کے لیے تیسرا LNG جہاز آبنہ ہرمز میں داخل۔ جہاز آبنہ ہرمز کے جزیرے ہنگم سے آگے بڑھ رہا ہے۔ جہاز میں قطر کی راس الفان ٹرمینل سے LNG بھری گئی درآمدی LNG اینگرو ٹرمینل پر لائی جا رہی ہے۔ LNG کا پہلا جہاز پورٹ قاسم پر 30 اپریل کو لنگر انداز ہوا۔ مارکہ حق کی تاریخی کامیابی کا 1 سال مکمل، قومی اسمبلی سے قرارداد متفقہ طور پر منظور۔ قرارداد میں مارکہ حق میں کامیابی پر پاک فوج کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ قرارداد کے متن میں کہا گیا کہ ہمیں اپنے شہداء پر فخر ہے۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے مارکہ حق کی قرارداد پیش کی۔ مارکہ حق کی کامیابی کا 1 سال مکمل، مریل گیریزن کراچی میں دفاعی ہتھیاروں اور جدید عسکری آلات کی خصوصی نمائش۔ افواج پاکستان کے زیر استعمال جدید دفاعی ساز و سامان اور جدید ہتھیار عوامی مشاہدے کے لیے پیش کیے گئے۔ افواج پاکستان کو خراج تحسین، جنوبی وزیرستان میں بھی شاندار تقریبات۔ قبائلی عمائدین اور کیڈٹ کالج وانا کے ہونہار طلبہ نے پرچم کشائی کی۔ فضا پاکستان زندہ باد اور افواج پاکستان پائندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھی۔ پنجاب کابینہ کا مارکہ حق کی پہلی سالگرہ پر فیلڈ مارشل وزیر اعظم اور نواز شریف کو خراج تحسین۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت پنجاب کابینہ کا اجلاس، چولستان اور کچے کے شہریوں کے لیے اپنا کھیت اپنا روزگار اسکیم کی منظوری دے دی گئی۔ قائد اعظم بزنس پارک شیخوپورہ میں مزید 200 ایکڑ رقبے کی توسیع کی منظوری بھی دی گئی۔ مریم نواز نے کہا جو پنجاب میں صنعت لگانا چاہتا ہے اس کی معاونت کریں گے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا اسلام آباد میں سیف سٹی ہیڈ کوارٹرز کا دورہ۔ محسن نقوی کی زیر صدارت سیف سٹی ہیڈ کوارٹرز میں خصوصی اجلاس۔ اسلام آباد سیف سٹی کو کیپٹل سمارٹ سٹی میں تبدیل کرنے کے منصوبے پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ وزیر داخلہ نے سیف سٹی ہیڈ کوارٹرز کے تزئین و آرائش اور اپ گریڈیشن کے کام کا معائنہ بھی کیا۔ اجلاس کے دوران فیوژن سینٹر اور جدید کنٹرول روم کے قیام سے متعلق پیش رفت پر بریفنگ دی گئی۔ پنجاب کے اسکولوں میں موسم گرما کی چھٹیوں کا اعلان۔ صوبائی وزیر تعلیم نے 3 ماہ کی چھٹیوں کا اعلان کر دیا۔ آغاز 22 مئی سے ہوگا۔ چھٹیوں کے بعد دوبارہ اسکول 24 اگست کو کھلیں گے۔ پنجاب کابینہ نے بھی چھٹیوں کی منظوری دے دی۔ لاہور ہائی کورٹ کا وزیر اعلیٰ پنجاب کو بڑا ریلیف۔ چودھری شوگر ملز کیس میں مریم نواز کی 7 کروڑ روپے زیر ضمانت واپسی کی درخواست منظور کر لی۔ چیف جسٹس عالیہ نیلم کی سربراہی میں
3 رکنی فل بینچ نے مریم نواز کی درخواست پر سماعت کی۔ ٹوبہ ٹیک میں فائرنگ سے 4 افراد قتل، مسلم لیگ نون کے ایم پی ایوب گادی شدید زخمی، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا واقعے کا نوٹس، رپورٹ طلب کر لی، ملزموں کو فوری گرفتار کرنے کا حکم۔ ایوب گادی تشویشناک حالت میں سی ایم ایچ لاہور منتقل۔ ایوب گادی اپنے ڈیرے پر شہریوں کے مسائل سن رہے تھے، اس دوران 9 افراد نے اندھا دھند فائرنگ کر دی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ چین کے دورے پر بدھ کو بیجنگ پہنچیں گے۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کے مطابق جمعرات کی شام ٹرمپ کو عشائیہ دیا جائے گا۔ چین کے ساتھ مشترکہ تجارتی سرمایہ کاری بورڈ پر کام ہوگا۔ چین امریکہ ایرو اسپیس، زراعت اور توانائی کے شعبوں سمیت دیگر اہم امور پر بات چیت ہوگی۔ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں بارش، راولپنڈی، چکوال، گجرات، گجرانوالہ میں بھی برسات، سرائے عالمگیر اور منڈی بہاؤدین میں آندھی اور بارش، ایبٹ آباد، مالاکنڈ، سوات، نوشیرہ، شمالی وزیرستان سمیت خیبر پختونخوا کے متعدد علاقوں میں بھی بارش، وادی نیلم اور مظفر آباد میں بارش سے موسم خوشگوار ہو گیا۔ محکمہ موسمیات نے پنجاب میں مزید بارش کی پیش گوئی کر دی۔ ڈھاکہ ٹیسٹ کے چوتھے روز کا کھیل ختم، بنگلہ دیش نے 3 وکٹوں پر 152 رنز بنا لیے۔ بنگلہ دیش کو پاکستان پر 179 رنز کی برتری حاصل ہو گئی۔ شاہین آفریدی، عباس اور حسن علی نے ایک وکٹ لی۔ بے باک قلمکار، اردو افسانے کا بڑا نام سعادت حسن منٹو کا آج یوم پیدائش۔ معاشرے کی تلخیوں کو الفاظ میں پرونے والی تحریریں آج بھی مقبول۔ دنیا کیا کہتی ہے، کہتی رہے، منٹو کا قلم سچ اگلتا رہا۔ اور کائنات میں انسان کا مسکن تبدیل کرنے کا خفیہ مشن، سائنس فکشن فلم سگنل 1 کی جھلکیاں جاری کر دی گئیں۔ فلم رواں برس 6 جون کو ریلیز کی جائے گی۔